بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تمام دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل مغل بائک ماسٹر میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ان کا بہت بہت شکریہ۔ جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے سب سے پہلے۔ آج ہم آپ کے لے کر آئے ہیں ایک نئی ویڈیو جس میں ہم آپ کو یونائٹڈ 100 سی سی کے مکمل انجن کی پرائس اور اس کے سامان کا ریویو کرائیں گے، بتائیں گے آپ کو کس سامان کا کیا ریٹ ہے اور مکمل انجن آپ کو کتنے میں پڑتا ہے۔ ہمارے چینل پہ پہلے بھی ایک ویڈیو موجود ہے جس میں ہم نے آپ کو CD70 کے انجن کی جو پرائس آ رہے تھے کہ بھائی جان ہمیں یونائٹڈ 100 سی سی کے بھی انجن کی جو ہے نا ویڈیو بنا کر دکھائیں، اس کی بھی پرائس بتائیں، تو ہم آپ کے لے کر آئے ہیں۔ یہ یونائٹڈ 100 سی سی کا انجن ہے، یہ مکمل سامان آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ مکمل سامان یونائٹڈ 100 سی سی کے انجن کا رکھا ہوا ہے۔ اس کی ایک ایک چیز کی آپ کو ریویو کرائیں گے، پرائس کے بارے میں بتائیں گے اور آخر میں آپ کو مکمل جو سامان ہے اس کی پرائس بتائیں گے بھی کتنے کا آپ کا مکمل انجن بنتا ہے۔ اگر آپ یونائٹڈ 100 سی سی کا انجن کروائیں 10 12 15 ہزار روپے آرام سے لگ جاتے ہیں، آرام سے 15 ہزار روپے لگ جاتے ہیں، تو مکمل انجن کی آپ کو پرائس بتائیں گے۔ سارا سامان بالکل نیو اور فریش ہے، کچھ کرونلیفان کمپنی کا ہے، کچھ جو ہے نا یونائٹڈ کمپنی کا اپنا ہے اور کچھ اور اس کمپنیوں کا سامان ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کی آپ کو پرائس اور ریویو کراتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے پاس ہے مین پیس، یونائٹڈ 100 سی سی کا مین پیس ہے۔ اس کی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو اس کا ریویو اور پرائس بتا دیتے ہیں۔ یہ ہم نے اس کی انباکسنگ کر لی ہے۔ یونائٹڈ 100 سی سی کا مین نمبروں والا پیس ہے، مین پیس کہتے ہیں اسے۔ تو یونائٹڈ 100 سی سی اور 70 سی سی بائک میں یہ اسٹارٹ کا فرق ہوتا ہے اور اندر بیرنگ کا فرق ہوتا ہے، ایک ہی ٹاپا ہوتا ہے اور کچھ فرق نہیں ہوتا۔ یہ آپ کو ملتا ہے 2600 روپے کا، 2600 روپے کا آپ کو یونائٹڈ 100 سی سی کا مین پیس ملتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے پاس ہے ایل پمپ والا پیس، اس کی بھی انباکسنگ کرتے ہیں۔ انباکسنگ کر کے آپ کو اس کا ریویو اور پرائس کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، ہم یہ اس کی انباکسنگ کر رہے ہیں، یہ ہم نے اس کی انباکسنگ کر لی ہے۔ اس کو بھی انباکسنگ کر کے آپ کو ریویو کرا دیتے ہیں اور پرائس کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ تو یہ یونائٹڈ 100 سی سی کا ایل پمپ والا پیس ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، چائنا بائک اور یونائٹڈ 100 سی سی کے بائک کے جو مین پیس ٹاپے وغیرہ ہیں ان میں تھوڑا بہت فرق ہے۔ ایک تو یہ اسٹارٹ والا سوراخ کھلا ہوتا ہے اور یہ ایک بیرنگ سائز والا سائز کا فرق ہے، اور باقی ایک ہی چیز ہوتی ہے ساری۔ تو یہ بھی یونائٹڈ 100 سی سی کا ہے، مین پیس ہے ایل پمپ والا۔ یہ آپ کو ملتا ہے 2200 روپے کا، 2200 روپے کا آپ کو ایل پمپ والا پیس یونائٹڈ 100 سی سی کا ملتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے پاس ہے سٹی سٹار کمپنی کا کلچ پیس، یونائٹڈ 100 سی سی کا ہے۔ اس کی بھی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو اس کا ریویو کرا دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہم نے آپ کو انباکسنگ کر لی ہے۔ یونائٹڈ 100 سی سی کا کلچ بکسے والا ٹاپا ہے، کلچ پیس بھی کہتے ہیں، کلچ بکسے والا ٹاپا بھی کہتے ہیں۔ یونائٹڈ 100 سی سی کا ہے، بہت اچھی کوالٹی کے اندر ہے، بہت خوبصورت ہے۔ شیونگ دیکھیں اور اس کی صفائی دیکھیں، بہت شائننگ میں اچھا اور خوبصورت ہے۔ یہ آپ کو ملتا ہے 2200 روپے کا، کلچ والا ٹاپا بھی اور ایل پمپ والا ٹاپا بھی آپ کو ملتا ہے 2200 روپے کا، یونائٹڈ 100 سی سی کا 2200 روپے کا۔ تو یہ ہم نے آپ کو ٹاپوں کی جو ہے نا پرائس اور ریویو کے بارے میں بتا دیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں، کرونلیفان کی ہمارے پاس مکمل کرنک ہے یونائٹڈ 100 سی سی کی۔ تو اس کی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو اس کا ریویو کرا دیتے ہیں۔ تو یہ ہم نے اس کی انباکسنگ کر لی ہے۔ یہ دیکھیں، کرونلیفان کی یونائٹڈ 100 سی سی کی کرنک ہے۔ اس کی پرائس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ تو یہ آپ کو ملتی ہے 3000 روپے کی، یونائٹڈ 100 سی سی کی۔ اس کے اندر راڈ بیرنگ پلے مکمل نیو ہے، مکمل نیو کرنک ہے، آپ کو اس میں کوئی چیز انسٹال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کرونلیفان کی 3000 روپے کی۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے پاس موجود ہے سلنڈر، یونائٹڈ 100 سی سی کا سلنڈر ہے، یہ بھی کرونلیفان کمپنی کا ہے۔ اس کی بھی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو اس کا ریویو اور پرائس کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ تو یہ ہم نے اس کی انباکسنگ کر لی ہے، آپ کو 97 سی سی دکھا رہے ہیں۔ یہ ہم نے انباکسنگ کر لی ہے، یہ آپ کو دکھاتے ہیں، کلوز کرو، نزدیک لے کے آؤ۔ یہ دیکھیں، یہ 97 سی سی اوپر لکھا ہوا ہے، 97 سی سی کا یونائٹڈ 100 سی سی کا سلنڈر ہے۔ تو اس کی پرائس کی بات کر لیتے ہیں، یہ آپ کو ملتا ہے 1900 روپے کا، 1900 روپے کا سلنڈر ہے۔ اس کے اندر پسٹن موجود نہیں ہے، پسٹن آپ کو علیحدہ لینا پڑے گا۔ تو اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے پاس ہے مکمل ہیڈ۔ یہ ہم آپ کو مکمل چیزیں دکھا رہے ہیں، کرنک مکمل ہے، سلنڈر مکمل ہے، ہیڈ مکمل ہے، میگنٹ مکمل ہے، کلچ بکسا مکمل ہے،
اس میں آپ کو اور کوئی چیز لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، سارا سامان موجود ہے، مکمل انجن کا مکمل پارٹس ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں ہیڈ ہے یونائٹڈ 100 cc کا مکمل ہیڈ ہے، اس کے اندر وال موجود ہیں، وال سیلیں موجود ہیں، اور اس کے اندر کیم موجود ہے، روکر موجود ہے، ٹیپر کر وغیرہ، پلیٹیں وغیرہ، اسٹڈ وغیرہ، جین تک دیا ہوا ہے، سارا مکمل ہیڈ ہے۔ یونائٹڈ 100 cc کا مکمل ہیڈ ہے، یہ آپ کو ملتا ہے 4500 روپے کا، مکمل ہیڈ ہے 4500 روپے کا یونائٹڈ 100 cc کا۔ اس کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے مکمل کلچ بکسا، مکمل کلچ بکسا ہے، یہ مختلف کمپنی کے سامان ہے، ایک کمپنی کا سامان ہمیں نہیں ملا، کافی کمپنی کا کچھ ایٹم شارٹ ہے، کسی کا کچھ ایٹم شارٹ ہے، کسی کا کچھ ایٹم شارٹ ہے، تو اس لیے مکس کمپنی کے سامان رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ساز کمپنی کا کلچ بکسا ہے، مکمل کلچ بکسا ہے، اس کے اندر آپ کو جو ہے نا کلچ بیرنگ، کلچ بش، کلچ گوٹی، کلچ بکسے کا نٹ، کلچ والی گراریاں، آگے والی سامنے والی پلیٹ، اس کا چین، کلچ پلیٹیں، پریشر پلیٹیں، کلچ ٹورا، مکمل کلچ بکسا ہے۔ اس کے اندر آپ کو بھی کوئی چیز لینے کی ضرورت نہیں ہے، مکمل بکسا ہے، یہ آپ کو ملتا ہے 2200 روپے کا، مکمل کلچ بکسا یونائٹڈ 100 cc کا آپ کو ملتا ہے 2200 روپے کا۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے مکمل میگنٹ، آٹو کمپنی کا ہے، تو اس کی بھی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو اس کے بعد اس کا بھی ریویو اور پرائس کے بارے میں بتا دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ مکمل ہے، یہ دیکھیں گیئر گچھا بھی ہے، اس کی بھی انباکسنگ کر لیتے ہیں، شاپ پر اتار لیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھی طرح دکھ جائے۔ یہ دیکھیں گیئر گچھا ہے، پلیٹ ہے، سیل بھی لگی ہوئی ہے، چھلا بھی لگا ہوا ہے، مکمل میگنٹ کوئل گچھا۔ اور اس کے بعد آپ کو یہ مکمل میگنٹ بھی دکھا دیتے ہیں، یہ دیکھیں مکمل میگنٹ ہے، یہ مکمل میگنٹ یونائٹڈ 100 cc کا آپ کو ملتا ہے 2700 روپے کا، میگنٹ بھی، پلیٹ بھی، گچھا بھی، اور اس کے ساتھ جو سیلیں وغیرہ لگی ہوئی ہیں سارا کچھ یہ آپ کو ملتا ہے 2700 روپے کا۔ اس کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے گیئر ڈرم، کرونلی فان کمپنی کا گیئر ڈرم ہے، یونائٹڈ 100 cc کا ہے، اس کی بھی انباکسنگ کرتے ہیں، انباکسنگ کر کے آپ کو یہ دیکھیں یونائٹڈ 100 کی گیئر ڈرم ہے، یہ گیئر ڈرم آپ کو ملتا ہے 950 روپے کا، 950 روپے کا۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں گیئر گچھا، یہ دیکھیں یونائٹڈ کمپنی کا گیئر گچھا ہے، مکمل گیئر گچھا، مکمل گیئر گچھا ہے، یہ آپ کو ملتا ہے 2000 روپے کا، 2000 روپے کا یونائٹڈ 100 cc کا مکمل گیئر گچھا۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں مکمل کک شافٹ ہے، اس کے اندر کک شافٹ، کک سپرنگ، کک کی گراریاں وغیرہ، لاک وغیرہ سارا کچھ مکمل ہے، یہ آپ کو ملتی ہے 800 روپے کی، مکمل کک شافٹ آپ کو ملتی ہے 800 روپے کی۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے گیئر شافٹ، یونائٹڈ 100 cc کی کرونلی فان کمپنی کی گیئر شافٹ ہے، یہ آپ کو ملتی ہے 400 روپے کی، گیئر شافٹ ملتی ہے 400 روپے کی۔ یہ فری گراری ہے، کرونلی فان کمپنی کی فری گراری، بڑی گراری بھی کہتے ہیں، فری گراری بھی کہتے ہیں، یہ بھی آپ کو ملتی ہے 900 روپے کی، 900 روپے کی یہ گراری آپ کو ملتی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں پسٹن کٹ، کرونلی فان کی چنگچی کی 0 نمبر کی پسٹن کٹ ہے، کیونکہ سلنڈر کے اندر چنگچی 0 نمبر کی پسٹن کٹ ڈلے گی یونائٹڈ 100 cc کی، تو یہ اس کی پرائس کی بات کر لیتے ہیں تو ملتی ہے آپ کو 650 روپے کی پسٹن کٹ بھی، اس کے اندر رنگ بھی موجود ہے، پسٹن بھی موجود ہے، پن بھی اور لاک بھی موجود ہے، مکمل کٹ ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے یونائٹڈ 100 cc کا کرسٹل کمپنی گیئر لیور، یہ آپ کو ملتا ہے 260 روپے کا، 260 روپے کا یونائٹڈ 100 cc کا گیئر لیور۔ تو اس کے بعد یونائٹڈ 100 cc کی کک دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں اوپر یونائٹڈ 100 cc لکھا ہوا ہے، یہ ملتی ہے آپ کو 550 روپے کی کرسٹل کمپنی کی یونائٹڈ 100 cc کی کک۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے پاس ہے ٹیمک چین، چائنا بائک کی 78 والی اور یونائٹڈ 100 cc کی ایک ہی ٹیمک چین ہوتی ہے، یہ آپ کو ملتی ہے رولر ربڑ کے ساتھ 250 روپے کی کٹ ملتی ہے، 250 روپے کی رولر ربڑ بھی اور ٹیمک چین بھی۔ اس کے بعد یہ چھوٹا چھوٹا سامان ہے، یہ ہیڈ اسٹارٹ دکھا دیتے ہیں آپ کو، یہ 4 جو ہیڈ اسٹارٹ لگتے ہیں، یہ آپ کو سیٹ ملتا ہے 200 روپے کا، 200 روپے کا۔ ایک منٹ رو، یہ بھی سیٹ ہیں۔ اس کے بعد یہ آپ کو مکمل جینکٹ دکھا رہے ہیں، کرونلی فان کمپنی کی ملتی ہے آپ کو 250 روپے کی۔ یہ باقی چھوٹا چھوٹا سامان ہے جو بائک کے اندر مکمل لگتا ہے۔ یہ پلیٹ دکھاتے ہیں آپ کو کلچ بکسے کی جو ٹکی ہوتی ہے، یہ آپ کو ملتی ہے یونائٹڈ کمپنی کی 100 cc کی 150 روپے کی، 150 روپے کی۔ یہ مکمل قابلہ کٹ ہے، اس کے اندر مکمل انجن کے ٹوٹل 1 to 12 قابلے ہیں، یہ آپ کو ملتے ہیں 250 روپے کی کٹ۔ اس کے بعد یہ کلچ لیز ہے ہمارے پاس، یہ آپ کو ملتا ہے 200 روپے کا۔ اس کے بعد ایل پمپ گراری ہے، یہ ملتی ہے آپ کو 130 روپے کی۔ اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ڈی ربڑ ہو گیا، اور یہ مین چیز آپ کو دکھاتے ہیں جو جو کلچ بکسے والا ٹاپ ہے نا، شیشہ لگا ہوا ہوتا ہے ایل دیکھنے کے لیے، یہ بھی ہمارے پاس موجود ہے، یہ آپ کو ملتا ہے 100 روپے کا، 100 روپے کا۔ ایل پمپ ہے کرونلی فان کمپنی کا، یہ آپ کو ملتا ہے 250 روپے کا۔ اور اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں ایل پمپ والا اسٹڈ ہے، رولر پتری ہے، اور یہ سیل کٹ ہے، اور یہ کرونلی فان کا پلگ،
یہ ٹیمکین پمپ اور یہ کلچ والی پتریاں، اسٹیپر پتری ایل گیج یونائٹڈ 100 سی سی کی. اور یہ آخر میں آپ کو دکھاتے ہیں بیرنگ، جو انجن کے کلچ بکسے کے بیرنگ اور انجن کے جو گیئر گچھا ہوتا ہے اس کے اندر یہ بیرنگ لگتے ہیں. 4 عدد بیرنگ لگتے ہیں. ایک 150 کا ہے اور ایک اور 150 کا ہے، ایک 6000 کا، ایک 6001 کا ہے. یہ 4 بیرنگ گیئر بکسے کے اندر فٹ ہوتے ہیں. یہ ہم نے آپ کو مکمل سامان دکھا دیا ہے. یونائٹڈ 100 سی سی کا ہے. مکمل سامان کی آپ کو پرائس بتا دیتے ہیں. ایک ایک چیز کی بھی آپ کو پرائس بتائی ہے. مکمل سامان بنتا ہے. یہ دیکھیں ہم نے ہم نے لسٹ بنائی ہوئی ہے. مکمل سامان لکھا ہوا ہے، ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں یہ ٹوٹل کیا ہوا ہے 34,000 روپے کا. مکمل آپ کو یہ یونائٹڈ 100 سی سی کا انجن مکمل مل جاتا ہے. آپ اگر پرانا انجن بنوائیں تو آپ کا جو ہے نا 10 سے 15,000 خرچ آ جاتا ہے. تو یہ مکمل انجن آپ کو ملتا ہے 34,000 روپے کا. سب چیز نیو فریش ہے اور مکمل انجن کی ہے. مکمل انجن آپ لینا چاہیں مکمل بھی لے سکتے ہیں. اس میں سے کوئی چیز آپ کو ضرورت ہے تو ہم آپ کو وہ بھی دے سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے سب سے پہلے. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.